बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो है पीटीवी न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की साइफर सज़ाओं के खिलाफ अपीलें मंजूर करते हुए सज़ा का अदम करार दे दी है और दोनों रहनुमाओं को बरी कर दिया है। 30 जनवरी को ट्रायल कोर्ट ने दोनों रहनुमाओं को 10-10 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुनाई थी। बार-कैफ इनके खिलाफ सज़ाओं के खिलाफ अपील्स दायर की गई। 2 रुकनी बेंच इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सुना, जिसमें चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक साहब और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब साहब शामिल थे। समाअत के बाद फैसला महफूज हुआ और चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये फैसला सुनाते हुए मुख्तसर फैसला सुना है, जो कि तहरीरी तौर पर भी जारी हो गया है। इसमें कहा गया है कि जो सज़ाएँ हैं दी गई थी उन्हें कलअदम करार दिया है। तफसीलात कलअदम करार देने की तफसीली फैसले में सामने आएंगी। ताहम एज वी स्पीक अब ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला तहरीरी तौर पे जारी हो गया है। इस पर पॉलिटिकल रिएक्शन भी आया है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर साहब ने इस फैसले को इंसाफ का अलम बुलंद होने से ताबीर किया है, जबकि जो हुकूमत के कानूनी तर्जुमान हैं बैरिस्टर अकील मलिक साहब, उन्होंने कहा कि साइफर एक हकीकत है, इसे झुटलाया नहीं जा सकता और बेहतर होता कि अगर कौमी सलामती के पर्सपेक्टिव से इस केस को देखा जाता। एक तो इस मामले पर हम गुफ्तगू करेंगे, फिर दूसरा बानी चेयरमैन पीटीआई के हैंडल से तनाज़ा ट्वीट और वीडियो अप होल्ड या आउट होने का जो मामला है वो भी ज़ेर बहस है। इसमें 1971 की सूरत हालात और करैक्टर्स का तकाबुल किया गया है आज के हालात और करैक्टर्स के साथ, जिस पर पीटीआई की जानिब से भी पहले तो मिला जुला रद्दमल आया। जो तर्जुमान है पीटीआई रऊफ हसन साहब, उन्होंने कहा वीडियो नहीं देखी, बाद अज़ां कुछ ने डिसोन किया, अब इसको ओन किया जा रहा है। बार-कैफ एफआईए की जानिब से अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन, सेक्रेटरी जनरल और तर्जुमान को नोटिस जारी कर दिए गए हैं और इस हवाले से तहकीकात हो रही हैं। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। प्रोग्राम दूसरे हिस्से में जब आएंगे तो वो ज़रा एक मुनफरिद एक सिस्टम लेकर आया जा रहा है, जिसका ट्रायल बेसिस इस्लामाबाद में होगा, पावर सप्लाई ऑटोमेशन मनसूबा, उस पर बात करेंगे। लेकिन प्रोग्राम के पहले हिस्से में जो मौजूद मेहमान शख्सियात हमारे साथ शरीक गुफ्तगू का तारुफ आपसे करा देते हैं। हमें ज्वाइन किया है सेंटर हमायूं मोहम्मद साहब ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर मरकज़ी रहनुमा। सेंटर साहब का बहुत शुक्रिया। हमें ज्वाइन किया किरण नाज साहिबा ने, आप एस एंकर हैं, समाज टेलीविज़न पे अपना प्राइम टाइम शो होस्ट करती हैं। किरण नाज साहिबा आपका बहुत शुक्रिया। और बैरिस्टर अकील मलिक साहब जो कानूनी उम्मीद पर हुकूमती तर्जुमान हैं, कुछ ही देर में हमें ज्वाइन करेंगे, जिनकी हमने प्रेसर भी आपके साथ आज शेयर की। अपने मौजूद दोनों मेहमानों को वेलकम करेंगे। मैं गुफ्तगू का आगाज़ किरण नाज साहिबा आपसे कर लेता हूँ, फिर ज़ाहिर बात है सेंटर साहब और जो बैरिस्टर साहब है वो अपने नुक्ता नज़र देंगे। कैसे आप देखती हैं, आपने सारा मामला देखा, साइफर का इशू बना 27 मार्च 2022 को, उस वक्त वज़ीर आज़म थे इमरान खान साहब, उन्होंने लहराया भी था पब्लिक मीटिंग में, एक सियासी बयानिया बना के एक साजिश हुई थी। उसके बाद भी उन्होंने इसको अपनी इलेक्शन कैंपेन से पहले भी जलसों में इस बात को सामने रखा था। फिर सजा हो गई 30 जनवरी को 10-10 साल कैद बामुशक्कत। आज ये फैसला सामने आया 26 समातों के बाद आज ये फैसला है कि सजा कलअदम और उन्हें बरी कर दिया गया है मौजूद अदालत की जानिब से। हाउ डू यू सी ऑल दिस? देखिए, इसमें 2 बातें हैं। एक बात तो ये कि साइफर से इमरान खान को और उनकी जमात को बहुत फ़ायदा हुआ, ठीक है। पाकिस्तान की कौमी सलामती के लिए, जग हसाई के लिए ये नुकसान का बाइस बना। तो इसमें ये दोनों पहलू मौजूद हैं। जो आज हम देखते हैं कि एक मामला हुआ, उसके ऊपर सारी चीज़ें हुई, हुकूमती एक बयानिया नैरेटिव बनाया गया, एक तरफ से साजिश का नैरेटिव बिल्ड किया गया, दूसरी तरफ से जो हुकूमत में बैठे हुए आज लोग मौजूद हैं उन्होंने ये नैरेटिव बिल्ड किया कि ये जो साजिश हुई ये तो बाकायदा मुल्की सलामती के खिलाफ साजिश हुई है। ये आपने अपने करीबी दोस्त को अपना दुश्मन बनाने के मुतरादिफ काम किया है। आपकी एक वो गुफ्तगू जो आपके सिफारती आदाब में एक खुफिया गुफ्तगू होती है, वो आपने दुनिया के सामने खोल कर रख दी। तो आज बेसिकली एक तो ये जग हसाई का बाइस है और ये एक अफसोस का मकाम है मौजूदा हुकूमत वक्त के लिए, प्रोसिक्यूशन के लिए। सारी चीज़ें जब एक केस के अंदर मौजूद थी, सामने थी, जिसका बानी चेयरमैन खुद इजहार भी करते रहे, न सिर्फ उन्होंने इस चीज़ का इजहार किया बल्कि उसके बाद, क्योंकि ये सिर्फ साइफर का मामला नहीं है, इसमें काफ़ी सारी चीज़ें हैं। इसमें वो गुम हो जाने वाला मामला भी है, इसमें आज़म खान साहब का वो बयान मौजूद है जो उन्होंने हल्फिया बयान दिया है। ये सारी चीज़ें मौजूद होने के बावजूद अगर अदालत की तरफ से ऐसा फैसला आता है, अदालतें ऑब्वियसली, अदालतों का काम ये नहीं है कि वो अखलाकियात पर या उसूलों की बुनियाद पर फैसले दे रही हूँ। उनके सामने आप जो सबूत और शवाहिद रखेंगे वो उसकी बुनियाद पर आपको आपके लिए फैसला गैर मुतवक्के था या मुतवक्के? देखिए, मुतवक्के इसलिए था क्योंकि जिस भोंडे तरीके से इस मामले को लेकर चले
میں نے آپ کو آغاز میں کہا کہ اس سارے معاملے سے پاکستان تحریک انصاف کو بہت زیادہ فائدہ پہنچا. اس کی ہمیں شکل ابھی 2024 کے 8 فروری کے الیکشن میں بھی نظر آئی. اگر یہ ایک ہفتہ پہلے بہت جلد بازی میں ان معاملات کے اوپر سزائیں نہ ہوتی, اگر پراپر پروسیکیوشن کے ساتھ یہ معاملات آگے بڑھتے تو شاید آج فیصلہ مختلف ہوتا. لیکن اب یہاں پر سر بہت سارے سوالات اٹھ جاتے ہیں. اب یہاں پر یہ سوال بھی اٹھ جاتا ہے کہ آپ دیکھیے کہ جہاں سے آج یہ فیصلہ آیا ہے, جسٹس عامر فاروق صاحب جو چیف جسٹس ہیں, یہ وہ شخصیت ہیں, دو ہی معزز جج صاحبان ہیں, ایک چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب, ایک چیف جسٹس عامر فاروق صاحب, جس کے اوپر عمران خان سمیت بشمول ان کی پوری جماعت اعتراضات کرتی رہی ہے مستقل, اور مستقل اعتراضات کے بعد آج اگر ہمارے سامنے یہ فیصلے آ رہے ہیں تو پھر اس خط کی کیا حیثیت رہ جاتی ہے, وہ جو 6 نکات پر ہے اور جس کے لیے یہ کہا جاتا ہے کہ دباؤ کی بنیاد پر فیصلے آ رہے ہیں. تو کیا دباؤ کی بنیاد پر سر ایسے فیصلے آتے ہیں؟ پوائنٹ ٹیکن. آپ نے اہم نکات اٹھائے ہیں. بیرسٹر عقیل ملک صاحب کو بھی ہم ویلکم کرتے ہیں. فارملی ان کا تعارف کرا دیا تھا, انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے. بیرسٹر صاحب, چونکہ میں سینٹر صاحب کے پاس جاؤں گا, لیکن کرن ناز صاحبہ نے پروسیکیوشن یا اس کیس کو جس طرح چلایا گیا یا ہینڈل کیا گیا, اس حوالے سے ان کا نقطہ نظر سامنے آیا ہے. میں آپ سے جاننا چاہوں گا, آپ حکومت پاکستان کے ترجمان ہیں قانونی امور پہ, کس طرح دیکھتے ہیں جو آج اسلام آباد ہائی کورٹ کا 2 رکنی بینچ کی جانب سے فیصلہ ہے, جس پہ بانی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب کو بری کر دیا گیا ہے سائفر کیس میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ انوار صاحب. لیکن بات یہ ہے کہ آج جو فیصلہ آیا, آبویسلی کیونکہ اس کا ایک ڈیٹیل ڈیسیجن ابھی آنا باقی ہے, اور ایک شارٹ آرڈر آیا ہے. شارٹ آرڈر میں نے دیکھا ہے, اس شارٹ آرڈر میں تو یہی لکھا ہوا ہے کہ فار ریزنس ٹو بی ریکارڈڈ لیٹر, جو ہے اب تفصیل کیا آتی ہے, تفصیلی فیصلے میں آیا ہے کہ کوئی ٹیکنیکل وجوہات کے اوپر ایکویٹ کیا گیا ہے یا کوئی ایسا ایویڈنس ہے جو اپریشیٹ نہیں ہوا, کیونکہ سائفر کیس تو کلوز اینڈ شٹ کیس تھا. آپ کو یاد ہوگا کہ اپریل 2022 میں یہ وہی سائفر ہے جس پہ سیاست بھی کی گئی, اور ایک سیاسی جلسے میں ایک مخصوص سیاسی جماعت کے جو بانی تھے انہوں نے اس کو لہرایا بھی, اور عوام کے سامنے یہ تمام تر چیزیں دکھائیں بھی کہ سائفر ہے, اور اس کی حقیقت آپ سب نے دیکھی کہ سائفر ایگزسٹ کرتا ہے. لیکن یہ جس طرح میں تھوڑی بہت گفتگو سن رہا تھا کرن صاحبہ کی, تو پروسیکیوشن کا ایک ایلیمنٹ ہے, کیونکہ نارملی کامن لاء کے پرنسپلز ہیں کہ بینیفٹ آف دا ڈاؤٹ جو ہے وہ ہمیشہ ایکیوز کو جاتا ہے, اور یہ بینیفٹ آف دا ڈاؤٹ اگر کسی تکنیکی بنیادوں پہ گیا ہے یا پروسیکیوشن کی شارٹ کمنگ کی وجہ سے گیا ہے, تو یہ بھی آبویسلی ایک دیکھنے کا سارا معاملہ ہوگا کہ اس کے اوپر پروسیکیوشن اپنا کیس کیوں نہیں پریزنٹ کر سکی جس طرح سے پریزنٹ کرنا چاہیے تھا ان کو. تو یہ تمام تر وہ نکات ہیں, کیونکہ سائفر کی حقیقت اس پہ تو کوئی کوشچن نہیں ہے کہ سائفر ایگزسٹ کرتا ہے, اور سائفر جو کوڈ تھا وہ آبویسلی اگر ان کیمرہ پروسیڈنگ میں دیکھا جاتا, ویدر ایٹ ٹرائل سٹیج یا اپیل سٹیج پہ, تو آبویسلی ایک نیشنل سیکیورٹی کے پیرائے میں اس کو دیکھنا بہتر ہوتا. میں نے آج اپنی پریس کانفرنس میں بھی یہ کہا کہ جہاں نیشنل سیکیورٹی اور قومی سلامتی کی بات آ جاتی ہے تو پھر کافی چیزیں پیچھے رہ جاتی ہیں, اور ان کو دیکھنا اس تناظر میں ہی چاہیے کہ جہاں نیشنل سیکیورٹی کے اوپر بات آئی تو اس کو عزت مآب جج صاحبان بھی بہتر ہوتا کہ اسی تناظر میں دیکھتے, نہ کہ کسی ٹیکنیکل بنیاد پہ یا کسی ایسی چیز پہ دیکھا جاتا ہے جدھر کوئی شاید پروسیکیوشن کی شارٹ کمنگس تھیں یا وٹ ایور. تو یہ جج صاحبان اپیل سٹیج میں بھی اس چیز کو دیکھ سکتے تھے, کیونکہ ڈینائبلٹی تو کہیں سے بھی نہیں ہے. بانی پی ٹی آئی خود بھی اس چیز کا اقرار کر چکے ہیں کہ ہاں سائفر ہے اور سائفر گم ہوا, اور وہ اس چیز کا بھی انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ سائفر ان سے مس پلیس ہوا. ان کے اپنے پرسنل سیکرٹری جو تھے, پرنسپل سیکرٹری اعظم خان صاحب نے بھی یہ بات کی کہ ہاں سائفر آیا تو تھا, لیکن اس کے بعد سائفر واپس دفتر خارجہ نہیں گیا اور سائفر گم ہو گیا. یہ بھی ایک معمہ ہے کہ سائفر اگر گم ہوا ہے تو سائفر کہاں پہ ہے. ٹھیک, آپ نے اہم نکات اٹھاتے. سینٹر ہمایوں مومن صاحب بتائیے گا, آپ اس حوالے ظاہر بات ہے یہ تو فیصلہ جو آیا ہے اس پہ بیرسٹر گوہر صاحب اور سینٹر شبلی فراز صاحب جو ہے انہوں نے کا ریئیکشن میں نے بتایا بھی, انہوں نے کہا کہ ان کے مطابق انصاف کا علم بلند ہوا ہے. کیا کہیں گے؟ کرن ناز صاحبہ نے بھی کہا کہ اس کا بینیفٹ پولیٹیکلی آپ لوگوں نے بھی اٹھایا, اور اب عدالتی فیصلہ بھی جو ہے, ظاہر بات ہے وہ کورٹ آف لاء کا جو فیصلہ ہوتا ہے ہم اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں, اگر اس پہ فیئر کومنٹ ہو سکتے لیکن اٹس ایکسیپٹیبل ٹو آل. کیا کہیں گے جو فیصلہ ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. دیکھیں, سب سے پہلے تو یہ تھا کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سائفر ایک حقیقت ہے. اچھا, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سائفر کے اندر ایک ملک نے آپ کے ملک کو کہا ہے کہ اگر یہ کر لو گے تو یہ ہوگا, یہ کر لو گے تو یہ ہوگا, جس کی بیسس پہ
कैबिनेट भी बैठी थी, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल में 2 दफ़ा हुआ है, डिमार्च भी हुआ है। हम लोगों ने कहा है कि आप क्यों ऐसे करते हो, आपने हमारे मुल्क के ख़िलाफ़ किस किस्म की बातें की है, तो इसमें तो कोई शक नहीं है, ठीक है। फिर उसके बाद याद है जिस तरीके से मतलब जब नलायक हुकूमत आती है तो उनके नलायक लॉयर्स होते हैं, उन लोगों ने जिस नलायकी के लिहाज से ये सारा कुछ चलाया ना, पहले तो इन द फर्स्ट प्लेस ये केस आप ख्याल में प्रोसिक्यूशन सही नहीं किया? केस ही नहीं बनता था, प्रोसिक्यूशन की क्या बात है। जब आप गलत काम करोगे तो उसको आप कैसे चला सकोगे? अच्छा। अच्छे से अच्छा लॉयर भी जो है ना एक गलत काम को वो नहीं कर सकता। उसमें सबसे बड़ी बात ये आजम खान की आप वो कर रहे हो, आजम खान का जो बयान हल्फी है एक 164 के तहत है। अच्छा 164 के तहत है, उसके अंदर हाफ ट्रूथ है हाफ फॉल्स है, तो अकॉर्डिंग टू द लॉ अगर या स्टेटमेंट फुल ट्रूथ होता है या फुल फॉल्स होता है, तो उन्होंने कह दिया ये फुल वो है। अच्छा फिर उसके बाद जो एक्चुअल मुद्दा है जिसके बेसिस पे सब कुछ चल रहा है साइफर, वो तो आपने एज एन एग्जिबिट रखा ही नहीं है। इससे ज्यादा और नालायकी क्या किधर है हो सकती वैसे साइफर? देखिए साइफर फॉरेन ऑफिस के पास पड़ा हुआ है, ठीक है। अब एक बात याद खान साहब ने निकाला था जेब से, वो क्या था? वो कागज का टुकड़ा था, आपको क्या पता वो क्या था क्या नहीं था? उस वक्त कहा था, एलानी तौर पे उन्होंने कहा कहा था कि ये वो था साइफर है। आपने पढ़ा कि वो क्या था? नहीं, उस वक्त के वज़ीर-ए-आज़म पे बिलीव किया ना, उन्होंने फेस कहा वैल्यू जेब से मुझे निकाला देखिए, था। उन्होंने कहा मैं कहता हूँ मुझे एक ये लेटर मिला है, दैट लेटर दैट पेपर सिग्निफाइज अ लेटर, इट डज नॉट मीन कि वो फिजिकली है। वही वाली बात है ना कि जब नालायक लोग होंगे तो वो ये से समझ जाएंगे कि यार एक्चुअली साइफर वहाँ पड़ा हुआ था। अच्छा फिर बात आ जाती है कि हम कह रहे हैं कि ये ठीक है ये फैसला आ गया तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हाथ में। जिसपे खान साहब कह रहे थे हमारे लिए मोहतरम है कि इस पे खेलना भी है, याद को आजम खान के साथ। देखिए एक इतना गलत काम हो गया हमारे खिलाफ, हम उसको पॉलिटिकल माइलेज उसका क्यों नहीं लेंगे? पॉलिटिकल माइलेज आप खुद एक्सेप्ट कर रहे हैं, क्यों नहीं लेंगे? मुझे एक बात बताएं, नेशनल सिक्योरिटी का इशू इट इज नॉट एन, किसने कहा ये नेशनल सिक्योरिटी है? किसने कहा ये नेशनल सिक्योरिटी है? हर साइफर इज नॉट ए नेशनल सिक्योरिटी फॉर गॉड सेक। अच्छा आपलोगों को किसने कह दिया कि हर साइफर? देखिए सर, इट्स अ कॉन्फिडेंशियल सीक्रेट सेंसिटिव डॉक्यूमेंट। इट इज ओनली कोडेड एंड दैट कोड इज जो होता है ना वो कोड होता है, वो इसी वजह से होगा ना सर। एक मिनट है जाए, आप तक आपकी सियासी जमात और आप लोगों तक चाहिए तो डेफिनेटली आप तो चाहेंगे कि वो बाजार में बेचें कोड। अकील साहब डॉन लीग जो थी ना वो खतरनाक चीज थी। जो प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने इंडिया में कहा था कि बम्बई अटैक्स पाकिस्तान से होते, वो गलत था। उन चीजों के ऊपर पकड़ के रगड़ना चाहिए था। अब बात आ जाती है, आपने बताया कि ये फाइनली पीटीआई के हक में हो गया। देखें वो कहते हैं जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड, मतलब जस्टिस सीम टू बी डन भी होना चाहिए। मेरे लिहाज से इट वाज नॉट। ये 1 मिनट जब अगर इसका जिस तरीके से ये चला था, उसके बाद जब इसकी अपील आई थी, विद इन 1 वीक दिस थिंग शुड हैव बीन आउट ऑफ। अब तो आपको चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब पे, क्योंकि तर्जुमान नहीं, मुझे आज भी रिजर्वेशंस हैं, अभी भी मुझे आज भी रिजर्वेशंस है। इस केस को मार्च के अंदर जब फाइल किया था उसी वक्त खत्म हो जाना चाहिए था। ओके इसको इतना चलना ही नहीं चाहिए था। ये जस्टिस डिनाइड, ये जस्टिस डिलेड था। इट वाज जस्टिस डिलेड। वो भी तो कहते हैं जस्टिस डिलेड इज जस्टिस डिनाइड फॉर योर काइंड। वो भी तो कहते हैं जस्टिस हरीड इज जस्टिस बरीड। तो उन्होंने वो कर दिया था ना, जिस तरीके से वो केस चलाया था, उससे ज्यादा उसको छोड़े ना। जिस तरीके से अगले 2 केस पड़े हुए, उस पे आते हैं, अगले केसेस पे आते हैं सर। वो आपको ही फायदा हुआ सर, वो जल्दी में जो कुछ भी हुआ, लेकिन उससे फायदा हुआ। अल्लाह ताला की जात है, अल्लाह ताला किसी को मदद करने पे आ जाए। पॉलिटिकल माइलेज की जहां तक बात कर रहे हैं, सेंटर हमारी सभी का पॉलिटिकल माइलेज हमने ड्रॉ किया है, बात करें चलें, दैट्स ग्रेट कि वो एटलीस्ट इस चीज को एक्सेप्ट कर रहे हैं। और यही हुआ है सर, यही हुआ है। दोनों तरफ से सियासत हुई है और सियासत में पॉलिटिकल माइलेज लिया गया है। यही वो सारा मामला था कि जिस पर आज कह रहे हैं कि अगर हमारे खिलाफ कोई ऐसी साजिश हो रही है तो हम इसका पॉलिटिकल माइलेज क्यों ना लें, जबकि इसी को ही इमरान खान साहब अपने एक इंटरव्यू में ये भी कह चुके हैं कि हम उस बात से आगे निकल गए। और अभी जो रीसेंट पास्ट का इंटरव्यू है उसमें तो वो बिल्कुल ही उससे आगे निकल गए। उन्होंने तो सिर्फ एक जो मेहदी हसन साहब को जो दिया जी, उस पे तो वो बिल्कुल ही आगे निकल गया। उन्होंने उसको पीछे रख दिया। उन्होंने कहा नहीं जी वो पाकिस्तान, वो बाहर से नहीं हुई, वो पाकिस्तान से हुई है। तो या तो वजीर आजम साहब उस वक्त जब वो वजीर आजम के ओहदे पर थे, या तो वो उस वक्त सही थे या इस वक्त सही है। क्या सही है क्या गलत है, बहरहाल इस वक्त मैं देख रही हूँ कि सर ने जैसे आगाज़ में भी बात की थी कि इंशाल्लाह कुछ दिनों में कह रहे हैं कि शायद बानी चेयरमैन जो हैं पीटीआई के, वो शायद बाहर आ जाएं। तो केसेस अभी ये मामलात आगे बढ़ेंगे, आगे चलेंगे। पीटीआई लड्डू बांट रही है, बांटे, मिठाई बांट रही है, बांटे, लेकिन इमरान खान साहब अभी बाहर नहीं आने वाले। अच्छा, ये बात है। ये मैं इससे पूछूंगा। बैरिस्टर अकील साहब, जिस तरह केस बनाया गया, सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब कह रहे हैं कि वो केस बनता ही नहीं था
آپ بتائیے گا، وہ کہہ رہے ہیں سائفر تو کوئی نیشنل سیکیورٹی، آپ نے اپنی پریسر میں بھی اور ہمارے پروگرام میں بھی بار بار آپ دہرا رہے ہیں کہ اس کو قومی سلامتی کے تناظر میں دیکھنا چاہیے، جبکہ آپ کے پارلیمنٹرین کولیگ ہیں سینٹر ہمایوں صاحب، وہ کہتے ہیں یہ نیشنل سیکیورٹی کے زمرے میں آتا ہی نہیں ہے. تو پھر سر اس وقت پھر میٹنگ ہی نہیں ہونی چاہیے پھر تھی یہ جب نیشنل وزیر اعظم سیکیورٹی صاحب تھے. کمیٹی کی میٹنگ ہونا، ذرا بتائیے گا، عوام کو آگاہ کیجیے گا کہ ویئر دا ٹروتھ لائز. دیکھیں یہ تمام تر معاملہ جو ہے اس ٹائم کیبنٹ میں جو ہے یہ اتنے ڈیلے کے ساتھ لے کے گئے، پھر انہوں نے ان کی آڈیوز موجود ہیں، یہ کہتے ہیں کہ بھئی اس کے ساتھ کھیلنا ہے، اور ابھی بھی یہ شاید کھیل کھیل کے ان کا دل نہیں بھرا اس سے. جب پاکستان کی قومی سلامتی پہ بات آتی ہے اور نیشنل سیکیورٹی کی بات آتی ہے تو اس میں تو کوئی سیاسی جماعت یا کوئی سیاسی لیڈر اس سے آگے نہیں ہے. آپ کے ملک کو اگر نقصان ہو رہا ہے، آپ کے بائی لیٹرل ریلیشنز اور آپ کے ڈپلومیٹک ریلیشنز اگر افیکٹ ہو رہے ہیں، اس پہ اگر آپ سیاست کرنا چاہتے ہیں تو بے شک کریں، کیونکہ اگر ایک سیاسی جماعت نے سیاست کی ہے تو وہ پی ٹی آئی ہے، اور انہوں نے نہ صرف اس کو لہرایا بلکہ آج میری پریس کانفرنس میں نے آپ کو بتایا کہ ٹیکنیکل بنیادوں پہ، کیونکہ ابھی فیصلہ نہیں آیا، ٹیکنیکل بنیادوں پہ اگر ان کو ریلیف ملا ہے تو پھر ڈیفینیٹلی پروسیکیوشن دیکھے گی کہ ٹیکنیکل بنیادوں پہ ریلیف اگر ملا ہے تو نیشنل سیکیورٹی کے کسی قسم کا بھی کمپرومائز نہیں ہے. لیکن یہ بات بھی کرن کی درست ہے کہ اس ٹائم یا تو ایک بات کرے نا، اس ٹائم انہوں نے کہا کہ یہ سازش باہر سے ہوئی، پھر بعد میں کہتے ہیں انٹرویو میں کہ سازش اندر سے ہوئی. آپ اصل بات یہ ہے کہ آپ کو ایک کانسٹیٹیوشنل سٹیپ کے تھرو ریموو کیا گیا، اور پاکستان کا واحد کیس ہے، اور اس سے پہلے کوئی وزیر اعظم اس کو کانسٹیٹیوشنلی ہٹایا نہیں گیا. آپ کو تو ووٹ آف نو کانفیڈنس کے تھرو ہٹایا گیا. آپ تو ایک ایگزامپل ہے لوگوں کے سامنے کہ ایک آئین کے مطابق جو آئین میں چیز موجود ہے اور ایک کانسٹیٹیوشنل سٹیپ آپ کے خلاف لیا گیا تو آپ نے اس کے اوپر سیاست کی، اور سیاست آج بھی آپ اس پہ کر رہے ہیں. آج بھی پاکستان کی جو نیشنل سیکیورٹی ہے اس کو ایٹ پیرل، ان ڈینجر رکھا ہوا ہے آپ نے. آپ یو آر اے تھریٹ ٹو پاکستان's نیشنل سیکیورٹی. نہ صرف آپ کی جماعت بلکہ آپ کی جماعت کا جو سرغنہ ہے وہ ابھی بھی نیشنل سیکیورٹی تھریٹ ہے پاکستان کے لیے. اچھا مجھے بیسٹ سے یہ بتائے گا، پھر میں تو یہ تمام تر چیزیں جو ہیں انوار صاحب. جی سر، میں یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ چونکہ یہ سپریم کورٹ میں بھی معاملہ گیا تھا 3 رکنی آنریبل بینچ کے سامنے، سر جو اس پہ سیکشنز لگی ہیں، میں چونکہ آپ تو لائر ہیں، لیگلی پوچھ رہا ہوں، وہ اتنی سزا اٹریکٹ کرتی ہیں 10 ایئرس کی جو ریگریس امپریزمنٹ کہا گیا تھا، جو سزا دی تھی ٹرائل کورٹ نے 30 جنوری کو، کیونکہ اس میں بھی آبزرویشن آئی تھی سپریم کورٹ کی جانب سے آپ سے، اور میرے خیال میں انہوں نے بھی شاید جو ہے وہ فیصلہ بھی دیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، پھر معاملہ جو ہے وہ آیا. آپ سے میں جاننا چاہوں گا آپ کیا سمجھتے ہیں اس پہ، آپ لوگ اپیل میں جائیں گے یا پروسیکیوشن فیصلہ کرے گا جب تحریری فیصلہ آئے گا تفصیلی؟ دیکھیں انوار صاحب، سب سے پہلے تو سینٹنسنگ کا جو ایلیمنٹ ہے وہ سینٹنسنگ عزت مآب عدالتیں کرتی ہیں، جج صاحبان کرتے ہیں، وہ انہوں نے تمام تر فیکٹرز دیکھنے ہوتے ہیں کہ میٹیگیٹنگ سرکمسٹانسز کیا ہیں ایک ایکیوز کے، اور اس کو اگر سزا دینی ہے تو وہ اس کی کون سی ایسی سرکمسٹانسز سینٹنسنگ کے ٹائم پہ ان کو کنسیڈر کیا جائے کہ اگر میکسیمم سینٹنس اویلیبل ہے تو اس کے اندر کوئی ریڈکشن یا کوئی ڈسکریشن اپلائی کرنا ہے، تو وہ تمام تر چیزوں کو دیکھا جاتا ہے. جہاں تک آپ نے یہ بات کی کہ اس کی اپیل کی، تو آبویسلی جب تفصیلی فیصلہ آئے گا تو یہ تفصیلی فیصلہ پھر اس ٹائم دیکھا جائے گا کہ پروسیکیوشن کا ڈیسیجن ہوگا کہ انہوں نے اس کو سپریم کورٹ میں اپیل کرنا ہے کہ نہیں کرنا، کہ کون سا ایویڈنس ہے جو اپریشیٹ کیا گیا ہے، یا کون سی ایسی سرکمسٹانسز تھیں جن میں، اور کون سے وٹنسز کی ایسی سٹیٹمنٹس تھیں یا ان پہ جو کراس ایگزامینیشن تھی، جو جرا تھی. آپ کے ناظرین کے لیے اگر میں اس کو تھوڑا بریک ڈاؤن کر دوں تو وہ تمام تر ایویڈنس دیکھنا ہے جو پریزنٹ ہوا تھا، کیونکہ اپیل میں بڑا لیمیٹڈ سکوپ ہوتا ہے. ہاں ٹرائل میں اگر میرے لیے بڑی تعجب کی بات تھی، کیونکہ یہ فیصلہ جنوری 2024 میں آیا تھا، اس ٹائم نگران حکومت کا سیٹ اپ تھا، اور اس ٹائم میرے لیے تعجب کی بات یہ تھی کہ، اور ابھی بھی آج الارمنگ بات یہ تھی کہ وکیل جو ریپرزینٹ کر رہے ہیں بانی پی ٹی آئی کو اور شاہ محمود قریشی صاحب کو، تعجب کی بات یہ تھی کہ انہوں نے خود بھی سائفر نہیں دیکھا. تعجب کی بات یہ تھی کہ جن جج صاحب کو، کیونکہ اس کا تھوڑا سا ایک بیک گراؤنڈ یہ تھا کہ یہ جیل ٹرائل میں تھا اور اس پہ انہوں نے اعتراضات اٹھائے، اور اس کے بعد یہ اسپیشل کورٹ بنا، اور اسپیشل کورٹ میں جب یہ دوبارہ سے ٹرائل شروع ہوا، فرد جرم عائد ہوئی، اور ادھر بھی یہ بات دیکھنے کو ملی کہ ان جج صاحب نے بھی شاید ان کو ان کیمرہ جو ہے یہ پروسیڈنگز کو نہیں دکھایا گیا، یا ان کیمرہ یہ سائفر دکھایا نہیں گیا، یا اس پہ بریفنگ نہیں دی گئی پروسیکیوشنز کی سائڈ سے. تو اگر جج صاحب نے بھی نہیں دیکھا
اور اگر ان کے وکلاء نے بھی نہیں دیکھا تو پھر تو یہ آبویسلی زیر غور آئے گا اور یہ ججمنٹ کا حصہ ہوگا اسلام آباد ہائی کورٹ کی جو آج ججمنٹ شارٹ آرڈر آیا ہے اور جو تفصیلی ججمنٹ آئے گی. تو آبویسلی کہیں نہ کہیں تو پروسیکیوشن کا ایک شارٹ کمنگ تھی جس کی وجہ سے جو ہے ٹیکنیکل بنیادوں پہ یہ ان کو اگر ریلیف ملا ہے تو وہ دیکھا جائے گا پروسیکیوشن کی طرف سے کہ اس کو چیلنج کرنا ہے سپریم کورٹ میں یا نہیں کرنا. اوکے فیئر انف. سر اب ذرا اس ٹویٹ پہ بھی آتے ہیں اور جو ویڈیو جو ہے وہ اپلوڈ کی گئی ہے, اگر آپ اس پہ بھی کچھ کہنا چاہیں تو یو آر فری ٹو آسک, جو کہ نکات اٹھائے گئے ہیں. لیکن نیشنل سیکیورٹی کی بات ہوئی, آپ سمجھتے ہیں کہ اس موقع پر تقابل کرنا, پیرلل ڈرا کرنا 1971 کا اور شیخ مجیب جو ایک متنازع شخصیت ہیں ان کا اور جنرل یحییٰ کا آج کے حالات سے, وہ تقابل بنتا ہے؟ اور فائنلی جو ہے اس وقت پی ٹی آئی اون کر رہی ہے اس ویڈیو کو بھی اور اسٹویٹ کو, کیونکہ اب اس کو ایف آئی اے نے نوٹسز جاری کیے ہیں آپ کے جو 3 پارٹی کے مین عہدے داران ہیں, جیسے میں نے کہا بیرسٹر غور صاحب, عمر ایوب صاحب اور رؤوف حسن صاحب کو بھی بلایا گیا. سینیٹر ہمایوں صاحب دیکھیں اس طرح ہے. سب سے پہلے تو سائفر کا میں ایک دفعہ پھر بتا دوں, سائفر بیسیکلی منٹس آف دا میٹنگ ہوتے ہیں جو آپ کے جو وہاں پہ جو ایمبیسڈر ہوتا ہے یا اس کی ٹیم ہوتی ہے یہ لکھتی ہیں جب گفتگو ہو رہی ہے. جی جی, اٹس منٹس آف دا میٹنگ کو وہ لوگ ایک کوڈڈ زبان میں پاکستان بھیجتے ہیں, ٹھیک, نتھنگ مور نتھنگ لیس. ٹھیک ہے, اب اس کے اندر کچھ چیزیں ایسی ہو سکتی ہیں جو کہ سیکیورٹی کنسرنز ہوتی ہیں ملک کے لیے, اپنے گھر کو ٹھیک کر لو یا ورنہ ہم تمہیں یہ کر لیں گے. دس از ناٹ اے سیکیورٹی کنسرن. اوکے, ٹھیک ہے. ہاں اگر وہ کوڈ باہر ہو جاتا ہے, وہ کوڈ اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ پھر آپ جو اب ہماری تو ایک لیڈر ایسی ہیں وہ کہتی ہے اب کوئی ملک آپ کو سائفر بھیجے گا نہیں, جیسے یہ ملک بکے بھیج رہے ہیں یا آپ کے اپنے لوگ بھیجتے ہیں, تو یہ تو اس لحاظ سے یہ آپ کر لیں. اور نمبر 2, اگر فار دا سیک آف ڈسکشن ہم یہ بھی سمجھ لیتے ہیں کہ یہ سائفر بھیجا گیا, تو 2 لوگوں کے پاس اتھارٹی ہے اس سائفر کو ڈی کلاسیفائی کر کے ڈائریکٹ بتانا. 2 لوگ کون ہیں؟ جس ڈپارٹمنٹ میں آتا ہے اس کا جو منسٹر ہوتا ہے, شاہ محمود قریشی صاحب کا تھا. نمبر 2, اگر وہ نہیں کر سکتا, اس کی لمیٹیشن ہے, بعض جگہ ہوتی ہے, تو پرائم منسٹر از دی اونلی پرسن ہو کین ڈی کلاسیفائی اینی تھنگ. فرام دیٹ پوائنٹ آف ویو اس کے اوپر نہیں آتا. اب آ جاتا ہوں بعد میں, آپ آ جاتا ہوں کہ آپ نے جو بات جو متنازع ٹویٹ ہے اور ویڈیو ہے, دیکھیں ایسا ہے اس ٹویٹ کے اندر اگر آپ دیکھیں اس میں 2 چیزیں, ایک ویڈیو ہے اور ایک ٹویٹ لکھا ہے. ٹویٹ میں لکھا ہے کہ حمود الرحمان کمیشن کو پڑھیے. آپ اون کر رہے ہیں نا پی ٹی آئی, تو آپ اس کو ہاں ڈس اون تو کبھی نہیں کیا. نہیں, رؤوف صاحب نے کہا تھا کہ سوشل میڈیا کو میرے پرویو نہیں, امریکہ سے اپڈیٹ ہوتا ہے. رؤوف صاحب نے صرف یہ کہا تھا کہ وہ ویڈیو کے آخری 5-10-15 سیکنڈز والی جو بات ہے جس میں وہ ایک تصویر لگائی ہوئی ہے جنرل صاحب کی, وہ اگر نہ ہوتی تو بہتر تھی, یہ انہوں نے صرف کہا تھا. باقی انہوں نے کسی نے, وہ ان کے کنٹرول میں نہیں ہے وہ سوشل میڈیا اکاؤنٹ. دیکھیں بعض چیزیں ہو جاتی ہیں, لیکن دیکھیں بعض چیزیں ہو جاتی ہیں, یہ اس میں اٹس ناٹ اے بگ کرائم, ایسی کوئی کرائم نہیں ہے, لیکن وہ اس کو بہتر انداز میں بھی آپ کوئی بات کہہ سکتے ہیں. آئی ایگری کہ بعض چیزیں بہتر انداز میں کر سکتے ہیں, لیکن دیکھیں اگر آپ ان چیزوں کو کہتے ہیں کہ یار یہ چیز کو پیرالل ڈرا کرنا غلط بات ہے اور یہ گناہ ہے اور فلانا ہے, یہ کہ تو پھر 2017 میں میاں نواز شریف نے بھی کیا تھا. انہوں نے تو اس کو نہیں, دیکھیں ٹھیک ہے, یہ حقیقت ہے. اس میں دیکھیں یہ چیف جسٹس آف پاکستان نے حمود الرحمان کمیشن کیا تھا. اچھا حمود الرحمان, میں ان کو نہیں اعتراض کر رہا حمود الرحمان کو, میں تو کہہ رہا ہوں شیخ مجیب صاحب کا ایک کریکٹر ایک یہ ریکارڈڈ ہسٹری میں ہے کہ ان کی 1962 سے انڈیا کے ساتھ رابطہ کاری شروع ہو گئی تھی. سن لینا, یہ ریکارڈڈ ہسٹری ہے. آپ کو ریکارڈڈ ہسٹری میں یہ بھی ہوگا کہ ان کے اوپر غداری کے وہ آگے تھے. ریکارڈڈ ہسٹری میں یہ بھی تھا کہ اس میں بہت ساری, آپ بہت سی اور مثالیں نکال سکتے ہیں, قائد اعظم کی مثال دے سکتے ہیں, بھٹو صاحب کی دے سکتے ہیں, بہت ساری چیزیں دیکھ سکتے ہیں. آپ کو یہ بھی پتا ہوگا قائد اعظم کے ساتھ کیا ہوا تھا, آپ کو یہ بھی پتا ہوگا کہ مادر ملت کے ساتھ کیا ہوا تھا, آپ کو ساری چیزیں پتا ہوگی. ہماری ہسٹری میں ہر ایک ہوتا ہے. دیکھیں بیسیکلی یہ تھا کہ ایک پولیٹیکل پارٹی تھی, اس پولیٹیکل پارٹی کو آپ لوگوں نے کارنر کیا ہوا تھا, اور وہ سب سے وہ لوگ تھے جنہوں نے ایکچولی پاکستان بنایا تھا. لیٹس پٹ اٹ لائک دس. وہ ڈھاکہ میں ہوا تھا, اس میں بہت سے جو ہے اس میں زیادہ تر جو لوگ تھے, زیادہ تر فاؤنڈنگ فادرز وہاں سے تھے, لیکن لیٹس ایکسپٹ دا ریالٹی. ٹھیک ہے. اچھا پھر 2020 میں ٹویٹ مریم نے بھی کی تھی 2020 میں. اچھا اور تو اور آپ نے چیف جسٹس صاحب کی وہ اسپیچ سنی ہے جو چیف جسٹس صاحب کہہ رہے تھے. انہوں نے تو کہا تھا کہ کیا یہ
corrupt, if I may, not 100%, आप लेकिन ये उनके काजी अल्फाज, फाइज़ साहब को quote कर काजी रहे हैं? फाइज़ साहब, उन्होंने कहा था कि क्या ये करप्ट पॉलिटिशियंस की वजह से हुआ है या जर्नल्स की वजह से हुआ है। फिर उन्होंने कहा था कि ये करप्ट पॉलिटिशियंस की वजह से नहीं है, शख्सियात के जो नाम लिए आप लोगों ने, नवाज शरीफ साहब, मरियम नवाज साहिबा, चीफ जस्टिस साहब, उनके बारे में आपकी जो राय है? एनालॉजी जो है ना, जो एनालॉजी है उस किस बेसिस पे हुई है, उस जमाने में जो सबसे पॉपुलर पॉलिटिकल पार्टी थी उसको आपने खुड्डे लाइन लगा दिया था, 160 सीटों को हटा के। पहली बार पाकिस्तान की हिस्ट्री में फॉर्म 47 का एक हुकूमत आके बैठ गई थी। फॉर्म 45 वाले को आपने बाहर निकाल दिया। आज भी फॉर्म 47 वाले आके बैठ के हमें बातें सुना रहे और फॉर्म 47 वाले 2024 पे ये हकायक पता चले। नहीं, ये पहले से भी पता था। ओके, ठीक है। लेकिन उसमें opposition में हम नहीं। आपको बस ये कह रहे हो ना कि ये हकायक आज पता चले। पहले भी बताया 9 मई 2024 को पता चला। लेकिन देखिए बात ये हो जाती है कि जब कोई वाकया आता है तो आप उसके रेफरेंस से बताते ठीक है। देखो यार ये गलत हुआ है, आप अभी दोबारा गलती मत करो। फिर अगर आपकी ये प्याली यहाँ से गिर जाए, अगली बार फिर प्याली यहाँ रखेंगे, मैं कहूँगा भाईजान पिछले प्रोग्राम में आपसे प्याली गिरी थी, नहीं, मैं इसको संभाल लेता हूँ, मैं पीछे कर लेता हूँ। सर, मैं आपको जो एक explanation hypothetical दिया, जवाब देती हूँ। आप देख लीजिए, अगर आने वाले वक्तों में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत में आती है और दूसरी जमात ऑपोजिशन में आती है, तो फिर उनके लिए वो हमूद रहमान कमीशन से लेकर बांग्लादेश वाला, सुकूत ढाका वाला सारा मामला उनके लिए दुरुस्त होगा और ये इसको बैठ के डिफेंड कर रहे होंगे। तो प्रॉब्लम ये है कि जिसको भी हमूद रहमान कमीशन की रिपोर्ट पढ़ना याद आता है या उस वक्त कौन गलत था कौन सही था, वो ऑपोजिशन में होते हुए याद आता है। क्योंकि उस वक्त वो जो एक डिजायर होती है वो पूरी नहीं हुई भी होती है और जो दूसरा बैठा हुआ होता है उसको गिराने के लिए सारी चीजें हो रही होती हैं। मतलब एग्जैक्टली ये सिर्फ और सिर्फ ऑपोजिशन में होते हुए याद आता है। मरियम साहिबा ने भी ट्वीट किया हुआ है, नवाज शरीफ साहब ने भी ट्वीट किया हुआ है, इसके ऊपर ख्वाजा साद रफीक साहब का भी ट्वीट मौजूद है। लेकिन ये सारे उस वक्त के हैं जब वो ऑपोजिशन में थे, और इस वक्त जो पीटीआई की तरफ से मुकम्मल एक कैंपेन हो रही है वो भी इसी वजह से है कि ये इस वक्त ऑपोजिशन में है और दोनों तरफ मामला सर एक ही है। यहाँ पर थोड़ा लिमिट बहुत ज्यादा आगे हो चुकी है, दबाव बढ़ाना है, किसी भी तरीके से दबाव बढ़ाना है। दबाव बढ़ाकर वो जो एक मुज़ाकरात की बात हो रही है, डायलॉग की बात हो रही है, इन्हीं की पार्टी की तरफ से होती है। एक शख्स कहता है कि जी हमसे मुज़ाकरात की कोशिश की जा रही है लेकिन हम बात नहीं करेंगे, एक शख्स कहता है कि हम किससे बात करेंगे, एक शख्स बताता है कि जी हुकूमत के लोगों से तो क्योंकि इनके पास पावर ही नहीं है तो इनसे बात करने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो बेसिकली पावर कॉरिडोर्स की तरफ देख रहे हैं और वहाँ पर दबाव बढ़ाने के लिए इस साइफर से लेकर मामला शुरू हुआ और अब ये इस सोशल मीडिया कैंपेन तक आ गई। लेकिन मैं बारहा मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में, अपने प्रोग्राम में ये बड़ी जिम्मेदारी के साथ बात कहती रही हूँ कि दबाव जिस लेवल तक भी बढ़ा लें, इससे आगे की भी आप कोई चीज़ कर लें, लेकिन जो चाह रहे हैं, जो मुज़ाकरात की बात हो रही है कि आप वहाँ से किसी किस्म का कोई राबता हो जाए, कोई टेबल पे आ जाए, कोई बात हो जाए, नेवर, नहीं होगा। अगर ये चीज़ होनी है तो ये हुकूमती जो लोग बैठे हुए हैं उनके साथ ही टेबल पे आ सकते हैं, उनके साथ ही बात हो सकती है और उसके लिए हुकूमत को चाहिए कि वो एक स्टेप फॉरवर्ड कर ले या एक स्टेप पीछे लेके बैठ जाएं, क्योंकि ये हुकूमत की जिम्मेदारी बनती है। जहां तक इसके ऊपर एक और बात हो रही थी सर, थोड़ा सा ऐड करना चाहूंगी। आर्टिकल 6 के मुकदमे की बात कर रहे हैं हुकूमत के लोग के शायद इसके ऊपर आर्टिकल गद्दारी का मुकदमा बनाया जाए, तो फिर सर इनके लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा जस्टिफाई करना उन ट्वीट्स को भी जिसमें मरियम नवाज साहिबा भी हैं, जिसमें मियां साहब भी हैं, जिसमें ख्वाजा साद रफीक साहब भी हैं। तो गद्दारी का मुकदमा तो इसमें नहीं बन सकता, गद्दारी का मुकदमा तो नहीं बन सकता। हाँ, साजिश के तहत साजिश का मुकदमा कोई बनाकर अगर इसको लेकर ऑन करना चाहें, आगे लेकर जाना चाहें तो हो सकता है, बट इसके अलावा और कुछ हम हुकूमती तर्जुमान है बराए कानूनी अमीर। सर क्या कहेंगे ये मुतनाज़ा ट्वीट और जो वीडियो अपलोड की गई है, आपने सुन ली एक्सप्लेनेशन सेंटर हमायूं मोहम्मद साहब की, वो आपके लीडरान का भी इस पे हवाला दे रहे हैं और किरण नाज़ ने भी अपना एक तजिया दिया है। बैरिस्टर अकील साहब। जी अनवार साहब, बिल्कुल, मैं बल्कि अभी कुछ दिन पहले ही किरण के प्रोग्राम में भी था और मैंने बड़े वाज़े तौर पे कहा कि अब बात हमूद रहमान कमीशन की नहीं है या उस रिपोर्ट की नहीं है, उससे बात काफ़ी आगे निकल गई है और बात उस वीडियो की है जो अभी भी आज दिन तक एज वी स्पीक वो पिंड है और उसको ओन किया जा रहा है। पहले तो उसे लाताल्लुकी का इजहार किया गया, कुछ लोगों ने किया, लेकिन उसके बाद वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ बयानात भी आते रहे और उस पर कभी एक मेंबर कहता है कि हाँ हो गया, गलती हो गई, आइंदा नहीं होगा। एक मेंबर कहते हैं कि अमेरिका से होती हैं, हमें तो पता ही नहीं है। दूसरे मेंबर कहते हैं कि जी नहीं, उनकी माँ पे नहीं होता, उनको तो पता ही नहीं है, वो जेल में है। तीसरे चौथे मेंबर इनके कहते हैं कि जी नहीं, उनकी माँ पे ही होता है, उनकी इंस्ट्रक्शंस पे ही होता है और वही इस चीज़ को अप्रूव भी करते हैं। जब उनसे कॉग्निजेंस ली जाती है इस सारे मामले पे FIA की तरफ से, FIA जाती है उनको इन्वेस्टिगेट करने के लिए
کہ آپ بتائیں کہ جی آپ کی ایما پہ ہوا ہے یا نہیں, اور سمپل 161 کا بیان ہے جو کہ میں نہیں سمجھتا کہ کسی وکیل کی ضرورت ہے, کیونکہ بحیثیت وکیل ہمیں تو یہی سکھایا جاتا ہے کہ کسی تھانے میں نہیں جانا, آپ نے صرف عدالتوں میں رہ کے اپنے کیسز کو پریزنٹ کرنا ہے. تو یہ امریکہ اور برطانیہ تو ہے نہیں, یہاں پہ وہ قانون تو نہیں ہے کہ یہاں پہ ایک لائر کی پریزنس ضروری ہے, لیکن آبویسلی اس میں قدغن بھی نہیں ہے. 161 کا ایک سمپل بیان ہے, وہ انہوں نے انکار کر دیا کہ میں ریکارڈ نہیں کراؤں گا. اس کے بعد ان کی پارٹی کے ممبران جو اس کو اون اور ڈس اون کر رہے تھے وقتاً فوقتاً اپنی سٹیٹمنٹ سے, ان کو بھی بلا لیا. اب وہ پیش ہوں گے اور انہوں نے رضامندی تو ظاہر کر دی ہے کہ وہ FIA کے سامنے پیش ہوں گے. ایشو اس ویڈیو کا ہے اور اس ویڈیو کے آخری چند سیکنڈز کا ہے, جس طرح بات کی سینیٹر صاحب نے بھی, اور انہوں نے کہا کہ شاید یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. تو پھر ان کی تو پے رول پہ یہ تمام تر ٹیمز ہیں, خواہ وہ ملک میں موجود ہیں یا ملک سے باہر موجود ہیں, یہ کانٹینٹ تو آبویسلی ان کی جماعت کی سوچ کی عکاسی کرتا ہے, اور انہی کے اپنے بنائے ہوئے قانون ہیں معذرت کے ساتھ کہ آرم فورسز کے خلاف بات نہیں کرنی اور سپہ سالار کے خلاف بات نہیں کرنی. آبویسلی یہ قانون یہی لے کے آئے تھے نا, اور اس وقت کے سپہ سالار کے بارے میں جو یہ کہتے تھے, جو قصیدے پڑھتے تھے, تو وہ بھی آپ کے سامنے ہے. تو اب ان کو پک اینڈ چوز کرنے کا جو ایک انہوں نے سٹائل اپنایا ہوا ہے وہ نہیں چلے گا. عوام اس کو رد کر چکے ہیں, اور بالخصوص جو انہوں نے تصویر لگائی اور تصویر لگانے کے ساتھ جس طرح کی مطابقت دینے کی کوشش کی, وہ غلط کیا. وہ ایکٹ جو تھا وہ الیگل ایکٹ ہے, وہ غلط ایکٹ ہے, اور وہ ڈیفینیٹلی ایک میوٹنی کے زمرے میں آتا ہے. انہوں نے آرم فورسز میں میوٹنی پھیلانے کی کوشش کی, اور وہ ظاہری بات ہے آج دن تک وہ پنڈ ہے اور وہ اس کو اون کر رہے ہیں. تو ڈیفینیٹلی انویسٹیگیشن تو ہوگی اور یہ کیس آگے بھی چلے گا. لاسٹ میں میرے پاس 2 سے 3 منٹ ہے, آپ تینوں سے سوال. مذاکرات کی بات بھی کی کرن ناز صاحبہ نے بھی, کہ دباؤ بڑھانے کی کوشش ہے. سینیٹر ہمایوں صاحب, آپ سمجھتے ہیں کہ موجودہ حالات میں دونوں موضوع ہم نے ڈسکس کر لیے, ضرورت ہے بھی اب چلیں گے, یہ تو نشستوں میں زیر بحث رہیں گے, وے فارورڈ کیا آپ یہ ون لائنر بتائیے گا تینوں. اب یہ تمام ہم نے سیاق و سباق لوگوں کو بتا دیا. آپ دونوں بہت بڑے اینکر ہیں, ٹھیک ہے. جب آپ نے پروگرام کرنا ہوتا ہے, میں آپ کے پروڈیوسر کے ساتھ بیٹھ کے جو مرضی بحث کر لوں, پروگرام آپ نے چلانا ہے. سمجھ آ گئی میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں؟ اچھا سمجھ آ گئی نا سر, وہی بات جو میں نے کہی بتا دیا نا. نہیں, جب آپ نے کہہ بھی دیا, جب پروگرام آپ نے چلانا نا, آپ کے پروڈیوسر کے ساتھ مجھے کوئی بات کرنے کی توق نہیں بنتی. تو پھر اسی سے بات کریں گے. سن لے, اب آگے بات انہی سے بات کریں گے. اب آگے ہونا کیا چاہیے؟ ہونا یہ چاہیے میری نظر میں, پاکستان جس طرف جا رہا ہے اس کے لیے ان دا لارجر انٹرسٹ آف پاکستان, سارے انکلوڈنگ دی اسٹیبلشمنٹ, دا گورنمنٹ, دے شوڈ اسٹیپ بیک. بیٹھے پی ٹی آئی ایز ویل. دیکھیں پی ٹی آئی آلریڈی کارنر پہ ہوئی ہے نا, ہم تو کارنر ٹائیگرز ہیں نا. آپ ہمارے پاس آ رہے ہیں, ہم صرف پنجہ ہی مار سکتے ہیں اور تو کچھ نہیں کر سکتے, ٹھیک ہے نا. آپ لوگ پیچھے ہٹیں, آپ لوگ دیکھیں کہ کیا ہو رہا ہے. آپ لوگ نے جو غلط کیسز کیے ہوئے ہیں میرے لحاظ سے, آپ ان لوگوں کو ویسے ہی ایویلویٹ کر کے دیکھ لیں. اچھا دوسری بات یہ, جب یہ عقیل صاحب ان کی بات کرتے ہیں, عوام کی بات کرتے ہیں, خدا کے لیے عوام کی بات نہ کرو. عوام نے آپ لوگوں کو رد کیا ہوا ہے. عوام پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے, اور جو عمران خان کہہ رہے ہیں وہ اس کے ساتھ کھڑی ہے. سمپل یہ, پیچھے ہٹے, لیٹس گو فارورڈ in the right way. Okay. سر اکتوبر 2022 میں ڈی جی آئی کی جو پریسر تھی اس میں ان کا ایک بڑا اہم جملہ تھا, وہ آج بھی صادق آتا ہے. ایسا پاسبل نہیں ہو سکتا. اس وقت سچویشن یہ تھی کہ آپ ڈے ٹائم میں اور آپ ٹی وی ٹاک شوز میں بیٹھ کر کچھ بھی کہہ رہے ہیں اور راتوں کو جا کر آپ پاؤں پکڑ لیں. آج بھی یہ نہیں ہو سکتا سر کہ آپ سوشل میڈیا پر تصویریں لگا کر باقاعدہ طور پر کیمپین کریں اور پھر آپ یہ کہیں کہ پاور کوریڈورز جو ہیں وہ کہیں اور ہیں, پاور کہیں اور سے چلے گی, ڈیسیجن کوئی اور لے سکتا ہے تو ہم بات انہی سے کریں گے. تو ایک ساتھ یہ دو پالیسیز نہیں چل سکتی. نہیں, یہ نہیں ہو سکتا. آپ کو یا تو اپنی پالیسی کو درست کر کے پھر آپ کو یہ سوچنا ہوگا کہ آپ مذاکرات کی طرف آئیں, ورنہ اگر آپ اسی طرح سے کھیلتے رہیں گے سنگل ڈبل, تو پھر یہی ہوتا رہے گا جو ابھی تک ہو رہا ہے. بیرسٹر عقیل صاحب, ٹورڈز دی اینڈ سر, اسٹیپ بیک اور جو ہیں وہ معاملات کو آگے بڑھانے کے لیے ایک ایک قدم پیچھے پڑیں, پیچھے ہٹیں, جو بیرسٹر سینیٹر ہمایوں صاحب نے کہا حکومت کو اور اداروں کو, کیونکہ ان کا ہم تو آلریڈی کارنرڈ ہیں. دیکھیں انوار صاحب, دیکھیں ہم نے بڑے واضح طور پہ ان کو بڑی پیشکش کی ہے اور 12 دفعہ ان کو پیشکش کی ہے کہ آئیں پولیٹیکل ڈائلاگ کرتے ہیں. میں بذات خود سمجھتا ہوں ایک پولیٹیکل ورکر ہونے کے ناطے کہ گرینڈ پولیٹیکل ڈائلاگ کے لیے بہت اشد ضرورت ہے کہ جو تمام تر ایشوز ہیں وہ پارلیمنٹ کے اندر
फिजल आउट होने चाहिए, उन पे Yes. बहस होनी चाहिए और एक हेल्दी डिस्कशन होगी तो कहीं ना कहीं सोल्यूशन निकल आएगा। डायलॉग होगा तो कोई ना कोई वे फॉरवर्ड और वे आउट निकलेगा। लेकिन ये बात हुकूमत की एक मौक़िफ़ बड़ा क्लियर है कि जो लोग 9 मई में इन्वॉल्व हैं उनके साथ किसी किस्म का भी डायलॉग नहीं हो सकता और ना ही हुकूमत उनके साथ कोई डायलॉग करेगी। इनके पार्लियामेंट के अंदर, खा वो सेनेट में हो या नेशनल असम्बली में हो, इनके मेम्बरान हैं, हमारे लिए इंतहाई काबिल एहतराम है और उनके साथ डायलॉग हो सकता है, उनके साथ डिस्कशन हो सकती है। लेकिन जो 9 मई के केसेस में जेल में हैं उनके साथ बिल्कुल दो टोक मौक़िफ़ है, कोई डिस्कशन, कोई डायलॉग, किसी किस्म की नेगोशिएशन नहीं होगी। जो प्रेस कॉन्फ्रेंस वाले, यहाँ पर वाले उनसे हो सकती है जो जी प्रेस वो कॉन्फ्रेंस वाले? हाँ वो आपका नुक्ता आ गया। इस पे हम इस हिस्से को अपने अख्ताम की तरफ लेकर जाएं। आपके बैरिस्टर अकील मलिक साहब, सर बहुत शुक्रिया। सेनेटर हमारी मोहम्मद साहब के नाज साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। व्यूअर्स, एक छोटा सा वक्फा शामिल करेंगे, वक्फे के बाद आएंगे तो पावर सप्लाई ऑटोमेशन मंसूबे पे हम गुफ्तगू कर रहे होंगे, इसके क्या मुनफरद पहलू हैं और इससे किस तरह बिजली चोरी और लोड शेडिंग का खात्मा मुमकिन हो सकेगा। एक वक्फे के बाद हमारे साथ रहिए, वक्फा ले लीजिए। वेलकम बैक। हमें ज्वाइन किया है डायरेक्टर मीडिया हैं इस्लामाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी के आसिम नज़ीर राजा साहब, आपका बहुत शुक्रिया। आसिम साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगा, मैंने प्रोग्राम के इब्तिदाइये में भी और ब्रेक पे जाने से कबल पावर सप्लाई ऑटोमेशन मंसूबे की बात की। ज़ाहिर बात है पूरे मुल्क में इसका फैलाव आएगा, इस हवाले से बताएगा आईएसको इस हवाले से क्या स्टेप्स ले रहा है और ये क्यों कर ज़रूरी है कि हमें अब पावर सप्लाई ऑटोमेशन मंसूबे की तरफ बढ़ना चाहिए। जी बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बेसिकली एडवांस मीटरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर AMI पावर सेक्टर में जदीद टेक्नोलॉजी का आगाज है और हुकूमत पाकिस्तान और वज़ारत तवानाई पावर सेक्टर में इस्लाहात के लिए और मौजूद सार्फिन को बेहतरीन सब्सिडी फराहमी के लिए इस इनकलाबी और ऐसे इक़दाम को बड़ा ग्रेजुअली फॉलो कर रहा है। अच्छा, अब हम आ जाते हैं कि एडवांस मीटरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर क्यों जरूरी है। जैसा कि आप जानते हैं कि टेक्नोलॉजी ऑलवेज वर्क, ठीक, और इसको पॉजिटिव रिजल्ट के हासिल होते हैं। इस्लामाबाद इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी आईएसको पावर सेक्टर में एक बेहतरीन कंपनी है अपने मिनिमम की वजह से और बेहतरीन रिकवरी की वजह से। और आईएसको मैनेजमेंट ने हमेशा पावर सेक्टर में न्यू टेक्नोलॉजी को इंट्रोड्यूस करने में इनिशिएटिव लिया है। जैसे कि सबसे पहले हमने जो अपना मोबाइल मीटर रीडिंग का आगाज किया, नेट मीटरिंग का आगाज किया, ERP का आगाज किया। अब इसी तरीके से आईएसको ने अपने 2 सर्कल्स में, फर्स्ट फेज में हमारे 6 सर्कल्स हैं, इस्लामाबाद, रावलपिंडी सिटी, रावलपिंडी कैंट, झेलम, अटकपुर, चकवाल। अब मुझे ये बताएगा राज साहब, ये मुझे बताया ताकि व्यूअर्स को आसानी से समझ आए, इससे फवायद क्या होंगे। मैं कंज्यूमर हूँ, मैं आईएसको का कंज्यूमर हूँ, मुझे क्या फायदा होगा अगर ये मीटर लग गया है तो? देखें, किसी भी सारिफ का सबसे पहले इश्यू होता था कि उनको अक्सर शिकायत होती थी कि उनकी मीटर रीडिंग प्रॉपर नहीं हो रही, या फिर मीटर रीडिंग टाइम पे नहीं ली गई। तो इसमें इस शिकायत का 100% खात्मा इतना हो जाएगा कि इस के बदौलत मीटर रीडिंग ऑटोमेटिकली होगी। देयर इज नो नीड फॉर एनी मीटर रीडर टू विजिट द प्रेमिसेस और वो रीडिंग नोट करे। ऑटोमेटिकली रीडिंग हमारे बैक एंड पे डाटा जो इस्लामाबाद हेडक्वार्टर में है, गुजर खान में है, वहां रीडिंग रिसीव होंगी। ऑटोमेटिकली 100% बिल करेक्ट जनरेट होगा। जब मीटर रीडिंग टाइमली होगी तो कंज्यूमर्स को जो बिल्स हैं वो भी टाइमली रिसीव होंगे। और आपको हम ऑनलाइन इनको चेक कर सकेंगे कि हमारी कितनी इस वक्त बिजली कंज्यूम हो रही है। साइट पे लेकर जा रहा हूं। अभी हम एक ऐप है, वो भी इंशाल्लाह जल्द हम इंट्रोड्यूस करा देंगे विद इन 1 मंथ। उस ऐप के जरिए सार्फिन अपने बिल्स को, अपनी कंजम्पशन को 24 आवर्स मॉनिटर कर सकेंगे कि उनका बिल कितना बन चुका है, उसके मुताबिक वो अपने बिल्स पे कंट्रोल कर सकेंगे। दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। और अगर लेट से कोई 4 एसी चला रहा है तो उसको पता चल जाए कि उसने 2 एसी अब चलाने हैं। दूसरा ये मुझे बताएगा कि जो लाइन लॉसेस है, बिजली चोरी, या बाज़ दफ़ा ये भी शिकायत है कि मीटर तेज चल रहे हैं, वो उस पर भी कुछ, उन पे जो अब लोगों की रिजर्वेशन आती हैं, ये तो नहीं, जो नए मीटर लगेंगे उसमें ये इशू तो नहीं आएगा? अगर आपके पास टाइम है तो थोड़ा सा मैं आपको बिजली चोरी के बारे में बता दूं कि बिजली चोरी, लाइन लॉसेस
اور آپ کے جو سرکل ڈیٹس اور پاور سیکٹر میں جو پرابلمس کی ایک بڑی وجہ ہے. اور الحمدللہ جو اے ایم آئی میٹر کی تنصیب جب سے ہوگی تو اس پہ بجلی چوری پہ بھی قابو پا لیا جائے گا. آپ کے گرڈس پہ میٹر موجود ہوں گے, آپ کے جو ٹرانسفارمرز ہیں ان پہ میٹر موجود ہوں گے, اور اسی طریقے سے انٹر کنیکٹ ہوں گے آپ کے ریزیڈنس پہ جو میٹر ہوں گے. تو ہمارے سسٹم سے جہاں بھی پلے کیا جائے گا وہ آٹومیٹکلی ہمیں اس کی انٹیمیشن آ جائے گی. اب جس طرح آپ نے کچھ کوشچنس کیے کہ ایف اے کیوز کچھ لوگوں کے ہوں گے جناب کہ اے ایم آئی میٹر کے لیے آن لائن اپلائی کرنا پڑے گا, نہیں, کچھ بھی ایسا نہیں ہے. فری آف کاسٹ آپ کے ایگزسٹنگ میٹر کو اے ایم آئی میٹر سے چینج کر دیا جائے گا. پھر ایک کوشچن یہ بھی آ سکتا ہے جی کہ ان کی تنصیب سے کیا بل زیادہ آئیں گے؟ بالکل ایسا نہیں ہے. اے ایم آئی میٹر کو 100% انسپیکشن کے بعد اس کو تنصیب کیا جا رہا ہے, 100% اس کی میٹر ریڈنگ ایکوریسی ہوگی. تو یہ جی یہ تو آپ نے اہم نکات بتائے. پری پیڈ جو اکثر جب بات ہوتی ہے وزیر توانائی اویس لغاری صاحب, پہلے بھی ان کے ذہن میں تھا جب یہ پہلے بھی وزیر تھے کہ جس طرح موبائل کارڈ میں ہم پری پیڈ کرتے ہیں, ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ اتنے ہمارے پاس پوائنٹس ہیں, اتنے پیسے ہیں, یہ پھر ایونچولی پری پیڈ کی طرف بھی جایا جائے گا. پری پیڈ اس حوالے سے بتائیے گا, وہ اس کی کیا ٹائم لائن ہوگی؟ ابھی تو ہم آپ کو جی اسلام آباد اور پنڈی میں ہم نے ہمارا تقریباً 1.4 ملین کنزیومر اسلام آباد اور پنڈی کا ہے, اور ہمارا ٹوٹل انڈسٹری B1, B2, B3 اور ہائی لاسز فیڈر. پہلی تو ہمارا اسٹیپ اس پہ ہے. اس کے بعد ہم فردر جو ہمارے سرکلز ہیں ان میں ان کو انسٹال کریں گے. ہمارے پاس ان میٹرز میں بالکل یہ پروویژن ہے. اس کے بعد ہم نیکسٹ اسٹیپ میں دیکھیں گے کہ جو ہمیں ڈائریکٹیوز ہوں گی اس کے مطابق ہم اس کی طرف موو کریں گے. لیکن ابھی ہماری کوشش یہ ہے کہ ہمارا 3.8 ملین جو کنزیومر ہے ان کو ہم اے ایم آئی میٹر پہ شفٹ کریں. جو نیٹ میٹرنگ ہے, جن کے پاس گرین میٹرز ہیں, ان کا کیا ہوگا؟ جی وہ بھی پروویژن ہے. وہی میں آپ کو ایفیکیوز میں کہہ رہا تھا کہ ہمارے پاس سنگل فیز, تھری فیز اور جو گرین میٹر ہیں ان کے لیے بھی اے ایم آئی میٹرز موجود ہیں. دیر از نو نیڈ ٹو وری فار اے کنزیومر کہ اگر ان کے گرین میٹر ہیں تو ان کو دوبارہ نارمل میٹرز پہ آنا پڑے گا, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یہ پروویژن اس میں موجود ہے. اچھا آصف صاحب یہ بتائیں کہ آئسکو کی تو بجلی چوری بہت کم ہے میرے خیال میں جو اسلام آباد میں, اس کا اطلاق اسلام آباد سے کیا جا رہا ہے. کیا بہتر نہ ہوتا کہ یہ جو میٹرز ہیں وہ جیسے ہمیں بتایا جاتا ہے پیسکو ہے یا بنو ریجن ہے یا انٹیریئر سندھ ہے یا بلوچستان کے علاقے ہیں جہاں بجلی لائن لاسز کا بہت زیادہ انسیڈنس ہے, وہاں سے متعارف کرایا جاتا؟ دیکھیں جی میں تو آئسکو کے بارے میں ہی کروں گا, لیکن گورنمنٹ کا جو ویژن ہے وہ ویری مچ کلیئر ہے. یہ تمام ڈسپوز پہ ورک آؤٹ کیا جا رہا ہے, ہائی لاسز فیڈرز پہ ورک آؤٹ کیا جا رہا ہے. بجلی چوری کے خلاف بڑی کمپریہنسو کمپین تھرو آؤٹ پاکستان میں چل رہی ہے. تو ڈیفینیٹلی ان جو آپ کے ڈسکوز ہیں ادھر بھی ان کو امپلیمنٹ کیا جائے گا. لیکن ابھی انیشلی جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ آئسکو ون آف دا بیسٹ پاور ڈسٹریبیوشن کمپنی جو انیشیٹو لیتی ہے نیو ٹیکنالوجی کو انٹروڈیوس کرنے میں. تو ہم انشاءاللہ اس پہ بالکل بڑے کمپریہنسولی کام کر رہے ہیں, اور ابھی تک ہم نے میرے خیال میں 18,000 پلس جو میٹرز ہیں ان کو اے ایم آئی پہ شفٹ کر لیا ہے. اور جو ڈسٹریبیوشن ٹرانسفارمرز ہیں ان پہ بھی میٹرز لگائے جا رہے ہیں, ڈی سی یوز میٹرز. تو انشاءاللہ وہی ہوپ انشاءاللہ, اور آپ کو یقین دلاتے ہیں کہ پاور سیکٹر میں اصلاحات کی جانب اور معزز صارفین کو جو ہم سروسز فراہم کر رہے ہیں اس میں مزید بہتری کی جانب یہ کیسا اقدام ہوگا. چلیں وی وش یو بیسٹ آف لک جی. بہت شکریہ عاصم نذیر صاحب, آپ نے ہم سے گفتگو کی. جمان آئسکو ہیں, ڈائریکٹر میڈیا ہیں, جیسے ویورز انہوں نے بتایا کہ ان سے جو توانائی کے شعبے میں اصلاحاتی عمل ہے اس کا یہ ایک بڑا کلیدی پہلو ہے. اس پہ ہم اپنے آنے والے شوز میں اور بھی زیادہ گفتگو کر رہے ہوں گے, اور اس کے جو نکات ہیں, اس کے جو منفرد پہلو ہیں یا جو فریکوینٹلی آسک کوسچنز آپ لوگوں کے اذہان میں ہوتے ہیں وہ بھی پوچھیں گے. پروگرام سجدے میں اپنی نشست اختتام کی طرف بڑھتی ہے. آپ ہمارا 2 حصوں پہ مشتمل پروگرام تھا, اپنے فیڈ بیک ہمیں دیجیے گا. کل تک کے لیے سید انوار الحسن اور سجدے کی پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.